हट गया था।
آمد خدا کے شیر کی، آمد خدا کے شیر کی ساری عیاں ہوئی آپ آئے، کیا کہ قدرت باری عیاں ہوئی اور روشن تھا شمع طور سے پھٹ تو حضور کا، اور خلعت ملازمان مقدس کو نور کا۔ Yazid, good job.
और ठंडा करूंगी मैं तो जहां